جی ایک صاحب نے مختلف جو کمپنیاں ہوتی ہیں کہ جس میں انسان اپنا جو ہے وہ پیسہ رکھ کر منافع کماتا ہے تو اس میں ذہن میں رکھی گا جو اسلامی بینک ہیں اس میں اگر رکھ کر تو کسی سکیم میں آپ لگائیں تو منافع جائز اور حلال ہوگا اس کے علاوہ باقی جو ہیں سکیمیں مختلف قسم کی ان میں مفتیان کے نام سے الگ آ کر پوچھنے ہر ایک کا اپنے اپنے اصول ہوتے ہیں پھر جامعہ جامع شفیہ میں دار الفتہ صبح آٹھ بجے سے لے کے عصر کی اذان تک کھلا رہتا ہے تو آپ کسی وقت تشریف لائیں اور ان سے مالی امور کے بارے میں خاص کمپنیاں ہوں ان کے بارے میں پوچھ لیں ایک صاحب نے کہا میاں اگر حقوق پورے کر رہا ہوں تو بیوی بی پھر بھی بات نہ مانے تو پھر کیا حکم ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ آہستہ آہستہ اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ شوہر حقوق پورے کر رہا ہے بیوی بی بی بات نہیں مانتی اب وہ بات کس قسم کی ہے اگر تو فرض واجب ہے تو ایسی صورت میں بیوی بی کو آپ کہہ دیں مثال کے طور پر نماز پڑھنے کے بارے میں روزہ رکھنے کے بارے میں آپ کہتے ہیں وہ نہیں عمل کرتی آپ کا کام ہے کہہ دینا آگے وہ عمل نہ کرے گناہ گار ہوگی انشاءاللہ ایک تو فرض واجب کے بارے میں میں نے بتایا جو حقوق اللہ میں سے ہے اور اگر شوہر کی بات نہیں مانتی تو پھر اس میں بھی دیکھیں کہ کیا اس میں نقصان کیا ہے بات ماننے میں ٹھیک اگر کوئی نقصان ہے اس کو سمجھایا جائے اور بات ماننے کو کہا جائے تو انشاءاللہ شاء اللہ نرمی سے پیار سے سمجھائیں گے تو انشاءاللہ شاء اللہ تعالی تعالیٰ ان کے ذہن کو متوجہ کر دے گا لیکن یہ سوچ کر کے بیوی بی چونکہ میرا کہنا نہیں مانتی لہذا میں نے بھی حقوق پورے نہیں کرنے میں نے بھی اس کو پیسے خرچ کے ہی نہیں دینے میں نے بھی اس کو کپڑے نہیں بنا کر دینے یہ نہیں کرنا چاہیے اس سے نقصان کے سوا کچھ نہیں ملے گا آپ اپنی طرف سے حقوق پورے کیجیے اگلا حقوق پورے نہ کر رہا ہو اپنے فرض پورے نہ کر رہا ہو تو اس کے لیے گناہ ہوگا آپ اپنی حقوق پورے کرتے رہیں ایک صاحب نے کہا اگر ماں یا باپ دنیا سے وفات پا جائیں تو ہمیں ان کے لیے کیا کرنا چاہیے اور کبھی اچھے خواب آئیں برے خواب آئیں تو کس طرف اشارہ ہوتا ہے جی ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب والدین زندہ ہوں تو ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور والدین وفات پا جائیں تو پھر سوچنا چاہیے کہ جس طرح ہم زندگی میں ماں باپ کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اب ان کو کس چیز کی ضرورت ہے اب دوا کی ضرورت ہے اب کھانے کی ضرورت ہے اب پانی کی ضرورت ہے اب یہ ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی ضرورت ہے بالکل اسی طرح ماں باپ کے انتقال کے بعد یہ سوچنا چاہیے اب ان کو کس چیز کی ضرورت تو ہم جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں معلوم ہوتا ہے کہ ایک صحابی کی والدہ کا انتقال ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولیو صلی اللہ وسطہ ان کے لیے دعائیں مغفرت کیا کرو حلیو صلی اللہ ان کے لیے دعا کیا کرو رحمت کی دعا اور وسطہ ان کے لیے دعائیں مغفرت کیا کرو دو چیزوں کی اب ضرورت ہوتی ہے ماں باپ کو مرحومین کو دنیا سے جانے کے بعد ایک ان کے لیے دعائے مغفرت اور ایک دعائے رحمت چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر سی دعا سکھائی اللہ فروغ رحم ہو اے اللہ ان کی مغفرت فرما ان پر رحم فرما تو مغفرت اور رحمت کی دعا کرے پھر ایک اور صحابی کی والدہ کا انتقال ہو گیا انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری والدہ کا انتقال ہو گیا میں کیا کروں تو ساتھ ہی ان صحابی نے ایک اور بات بھی کہی اس حدیث میں کہ مجھ سے کچھ غلطیاں بھی ہو گئی ہیں تو میں کیا کروں میری والدہ کا انتقال ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا فلی صلی اللہ وصطی اللہ ان کے لیے بھی رحمت کی دعا کرو مغفرت کی دعا کرو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابی نے کہا نہ میرے سے کچھ غلطیاں بھی ہو گئی ہیں وہ غلطیوں کا ذکر نہیں ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا اللہ کا خالہ کیا تمہاری خالہ ہے یعنی والدہ کی بہن زندہ ہیں تو ان صحابی نے کہا جی ہاں یا رسول اللہ میری والدہ کی بہن خالہ زندہ نے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما اب اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا معلوم ہوا کہ اگر والدین انتقال کر جائیں تو اب تایا چچا اور خالہ خالو وغیرہ ان کے ساتھ پھر اچھا سلوک کریں پھر اسی طرح ایک اور صحابی میں بتا رہا ہوں والدین انتقال کر جائیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے اسی طرح ایک صحابی کی والدہ کا انتقال ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ صحابی ایک بڑے قیمتی باغ میں کھڑے تھے تو صحابی نے عرض یا کہ اللہ اگر میں یہ باغ اپنی والدہ کے لیے صدقہ کر دوں سوا پہنچانے کے لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو ان صحابی نے کھڑے کھڑے اپنا قیمتی باغ اپنے مرحومہ والدہ کے لیے صدقہ کر دیا تو معلوم ہمیں والدین کے انتقال کے بعد ایک تو یہ اور وہ دعا بھی اللہ تعالی نے قرآن مدین میں سکھائی ماں باپ کے لیے رب ہما کما رب یعنی صغیرہ اللہ ان دونوں پر رحم فرما جیسے انہوں نے میں بچپن میں پالا پھر ان نے پوچھا ہے کہ اگر خواب میں اچھے یا برے خواب آئیں تو کس طرف اشارہ ہے ماں باپ کے بارے میں تو اس کے لیے تعبیر پوچھ لینی چاہیے اور سے بس اوقات آپ سمجھتے ہیں کہ برا خواب ہے پریشان خن, خن خواب ہے لیکن جب تعبیر پوچھتے ہیں تو وہ بالکل ہی الٹ نکلتی تو وہ کسی عالم سے اس کی تعبیر پوچھ لینی چاہیے ایک صاحب نے سوال کیا کہ ایک شخص مکے میں نوکری کرتا ہے وہ کسی کام سے جدے جاتا ہے تو کیا پھر اس پر احرام پہننا ضروری ہوگا نہیں عام مق... بھی آپ حضرات بھی اگر کبھی جائیں عمرے کے لیے حج کے لیے اللہ آپ سب کو بار بار لے جائے تو اگر آپ مکے سے جدہ آئیں خریداری کے لیے کسی عزیز سے ملنے کے لیے تو آپ پر بھی دوبارہ احرام باندھنا واجب نہیں ہوتا کیونکہ آپ ملقات کے اندر اندر ہیں ہمارے لیے میقات ملقات پاکستانیوں کے لیے ملقات یلم لم ہے جب ہوائی جہاز جاتا ہے نا تو جدہ ایئرپورٹ پر اترنے سے بیس منٹ پہلے اعلان ہوتا ہے کہ ہم میقات کے پاس سے گزرنے لگے ہیں آپ احرام کی نیت کر لیں تلبیہ پڑھ لیں تو ہمارے لیے پاکستانیوں کے لیے میقات میقات کہتے ہیں جہاں سے احرام باندھ کر آگے جاتے ہیں تو وہ ہمارے لیے یہ لم لمح ہے اور یلم نب جدے سے ذرا پہلے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جدے کے اندر اگر آپ آئیں گے تو پھر واپسی میں آپ کو احرام باندھنے کی ضرورت نہیں ہوگی لیکن آج کل جو ہے وہ چونکہ وزٹ ویزا عمرے کا ویزا جو ہے نا وزٹ ویزا ہے آج کل پہلے ہوتا تھا کہ آپ مکہ مدینے کے علاوہ کہیں نہیں جا سکتے اب یہ کہ آپ کو وزٹ ویزا ملتا ہے عمرے کا آپ کہیں بھی جا سکتے اب آج کل اجازت ہوتی اب لوگوں نے کیا کیا ہے کہ مکے میں رہتے ہوئے چند دن کے لیے تائف چلے جاتے ہیں تائف ایسے جیسے مری پاکستان کا مری سوات بڑا پرفضا علاقہ بڑی اچھی جگہ تو بعض لوگ نا مکے سے طائف چلے جاتے ہیں سیر کے لیے وہ سے باہر چلے جاتے ہیں تائف جانے والے جتنے ہوتے ہیں وہ بھی پاکستانی چلے جاتے ہیں اب جب وہ طائف سے آئیں گے نا تو احرام باندھ کے آئیں گے اوپر کا اور بسیں کی بسیں آ رہی ہوتی ہیں احرام نہیں باندھا ہوتا سب پہ دم واجب ہو جاتا ہے ایک وکرا چھ سو سات سو کوئی بتانے والا نہیں بچاروں کو تو تعریف میں جو لوگ جاتے ہیں ان پر عمرے کا احرام باندھا واجب ہو جاتا ہے کیونکہ وہ بھی ہے یہ میں بتا رہا ہوں جو عام آج کل ہو رہا ہے تو اس لیے جو شخص مکے میں نوکری کرتا ہے وہ جدے میں چلا جائے آ جائے کوئی حرج نہیں وہ تو ہم نے بتائیں آپ بھی عمرہ کرنے جائیں اور جدے میں جا کر واپس آ جائیں تو احرام باندھا واجب نہیں ہوتا جی ایک صاحب نے کہا کیا بیوی بی اپنی ساس اور سسر کو زکوٰۃ دے سکتی ہے ساس اور سسر بیوی بی یعنی شوہر کی ماں اور شوہر کے باپ کو زکوات دے سکتے ہیں کہیں کہ تو اس کا جواب ہے کہ جی ہاں دے سکتے ہیں اس کے لیے ایک آسان سا اصول ذہن میں رکھ لیں کس کو زکوات کس رشتے دار کو زکوات دے سکتے ہیں کس کو نہیں دے سکتے اپنی نسل سے اوپر اور اپنی نسل سے نیچے زکوٰۃ نہیں دے سکتے اور میاں بیوی ایک دوسرے کو زکات نہیں دے سکتے باقی ہر رشتے دار کو زکات دے سکتے اب میں اس کو آسان کرتا ہوں اپنی نسل سے اوپر یعنی باپ ماں دادا دادی نانا نانی آپ زکوت نہیں دے سکتے چاہے مستحق ہو کوئی اور دے, دے اپنے بیٹے بیٹی آگے ان کی اولاد پوتا پوتی نواسا نواسی آپ زکات نہیں دے سکتے تو اپنی نسل سے اوپر اور اپنی نسل سے نیچے زکات نہیں دے سکتے اور میاں بیوی بی ایک دوسرے کو زکات نہیں دے سکتے اب آپ نے جب یہ اصول ذہن میں رکھا اب پھر میں پوچھوں کہ اگر کیا بیوی بی اپنے ساس اور سسر کو دے سکتی ہے تو جواب ہے کہ جی ہاں اس کا جواب ہے کہ جی ہاں بیوی بی جو ہے وہ اپنے ساس اور سسر کو زکاة دے سکتی ہے اگر وہ